घर वालों से दूर परदेस में अस्पताल के बिस्तर पर पड़ा अपनी मौत का इंतज़ार कर रहा था कि अचानक मेरा एक रिश्तेदार सऊदी अरब आ गया। इसने ना सिर्फ मेरा इलाज करवाया बल्कि जब मैं ठीक हो गया तो मुझे दोबारा एक कंपनी में काम भी दिला दिया। जब मैं 2 साल बाद पाकिस्तान लौटा तो मुझे मालूम हुआ कि मेरा वो रिश्तेदार था तो 4 साल पहले ही एक बिल्डिंग से गिरने की वजह से इंतकाल कर गया था। और इसके यतीम बच्चे बहुत बुरे हालात में थे, काँप उठा और मैंने फ़ौरन इसकी बेवा से शादी कर ली। मेरा नाम शाहिद है और मुझे सऊदी अरब में काम करते हुए 3 साल का अरसा हो गया है कि अचानक मेरे साथ एक हादसा पेश आया और इस अस्पताल में भी यारो मददगार पड़े हुए मुझे 1 माह होने को आया था। ऊँची बिल्डिंग पर काम करते हुए अचानक ही मेरा पाँव फिसला था और मैं बुरी तरह ज़ख्मी होकर नीचे गिर गया था। मेरे साथी मज़दूर मुझे अस्पताल लाए थे, दोस्त भी सब ही मज़दूर थे, आज़ाद वीज़े पर आया था। मुझे बड़ी उम्मीद थी कि मेरे घर वाले मेरा इलाज के लिए रकम भेज देंगे। लेकिन जैसे ही मेरी बात मेरे बाप और भाइयों से हुई तो मुझे मालूम हुआ कि परदेस में कमाने वाले बेटे के लिए ना तो ज़मीन बेची जा सकती है और ना ही कोई प्लाट। सारी दुनिया का ख़्याल है कि सऊदी अरब में कमाने वाला शायद दरख्तों से नोट तोड़-तोड़ कर घर बेचता है। मैं बड़ी हसरत से इन मरीज़ों की तरफ देखता था जिनके लवाहकीन इनके साथ थे और जिनके रिश्तेदार अस्पताल में इनसे मिलने के लिए आते रहते थे। मेरी टाँग 3 जगह से टूटी हुई थी, ऑपरेशन के ज़रिए रॉड तो डल गई थी लेकिन अभी भी बहुत लंबा इलाज बताया जा रहा था। मेरे कमरे पर रहने वाला एक बांग्लादेशी 4 रोज़ कहीं न कहीं से कुछ रकम माँग कर ले आता। मैं इसका बड़ा एहसानमंद था। फिर अचानक मालूम हुआ कि इसकी बेटी शदीद बीमार है, तो वो फ़ौरन मुल्क चला गया है। पिछले 2 रोज़ से मैंने किसी शनासा का चेहरा नहीं देखा था। इस वक़्त शदीद तकलीफ़ में मुब्तला था। मैं बार-बार यही सोच रहा था कि काश मैं सऊदी अरब ही ना आता। मेरे घर वाले मुझे कई-कई रोज़ फ़ोन भी नहीं करते थे क्योंकि इनका कहना था कि कॉल पर भी बहुत ज़्यादा पैसे लगते हैं। मैं इनकी मिन्नत कर रहा था या तो मेरा इलाज के लिए पैसे भेज दें या फिर मेरा टिकट करवा दें ताकि मैं अपने घर पहुँच कर सुकून से आराम कर सकूँ। हर बार मेरे भाइयों के पास कोई नया बहाना होता, मेरे दोस्त मुझे मुसलसल समझाते थे कि सारे पैसे घर ना भेजा करो, मगर मैं हर बार घर वालों की बातों में आ जाता। वो मुझे बड़े सुनहरी ख्वाब दिखाते थे कि वो मेरे पैसे बहुत तरक्की कर रहे हैं और मैं जल्द ही पाकिस्तान लौटकर एक अच्छी ज़िंदगी गुजारूंगा। 2 रोज़ से मैंने किसी जानने वाले को नहीं देखा था। बहुत मायूस पड़ा अपनी ज़िंदगी के बारे में सोच रहा था कि अचानक मुझे जाना पहचाना चेहरा नज़र आया। सरफराज भाई मेरी अम्मी के कज़न के बेटे थे। वो बड़ी गर्मजोशी से मेरी तरफ बढ़े और मुझे गले लगा लिया। मैं एकदम इनसे गले लगकर फूट-फूट कर रोने लगा क्योंकि मैंने 3 साल बाद अब किसी अपने को रूबरू देखा था। वो बड़े प्यार से मेरी कमर थपका कर कहने लगे, क्या बात है छोटे, घबरा क्यों गया? अरे बीमारी तो आनी जानी चीज़ है, हौसला रख। मुझे तो मालूम ही नहीं था कि तू इतने दिन से मेरे इतने करीबी बिल्डिंग में रह रहा है, वरना मैं कब का तुझसे मिलने आ जाता। वो तो पाकिस्तान फ़ोन किया तो मालूम हुआ कि ये चोट लग गई और तू ज़ख्मी हालत में इस अस्पताल में मौजूद है, इसलिए मैं फ़ौरन तेरे पास भागा चला आया। मैं इनका हाथ मज़बूती से पकड़ा रखा जैसे कोई छोटा बच्चा मेले में जाते हुए बाप या भाई का हाथ पकड़ लेता है। मुझे डर था कहीं वो मुझे छोड़कर ही ना चले जाएँ। इनकी बातों से मुझे बड़ा हौसला मिला था। मुसलसल मेरे साथ बात कर रहे थे और डॉक्टरों के साथ भी जाकर मिले। मैं बड़ा खुश था, परदेस में इतना सारा मिल जाना ही काफ़ी था। वो रोज़ मुझसे मिलने अस्पताल पहुँचते, मेरे लिए खाना, फ्रूट, अद्वियात वक़्त पर मिलने लग गई थी। मेरा दोबारा ऑपरेशन हुआ और मैं जल्द ठीक हो गया। सरफराज भाई मुझे अपने साथ अपने फ्लैट पर लाए थे। मैं ये देखकर हैरान था कि वो इतने बड़े फ्लैट में अकेले रह रहे थे। हालाँकि हम लोग तो अपने कमरे में 10 लोग थे। मैंने हैरत के साथ इनसे पूछा, भाई आप किस कंपनी में काम करते हैं? माशाल्लाह रहाइश तो बहुत अच्छी ली है आपने। वो बड़े अजीब से अंदाज में मुस्कुराए और कहने लगे, इस बात को छोड़ो यार, तू बता, तुझे दूसरी नौकरी ढूंढ कर दे दूं जिसका पैकेज भी अच्छा हो, साथ ना हो। मैं ये सुनकर फ़ौरन और काम भी साथ राज़ी हो गया। चंद दिन बाद ही भाई ने मुझे एक नौकरी ढूँढ कर दी। उन्होंने मुझे किसी कंपनी में भेजा था जहाँ वो पहले ही बात कर चुके थे। मैंने सरफराज भाई को अपने घरवालों के रवैये के बारे में सब कुछ बता दिया। वो तल्ख़ी से मुस्कुराने लगे और कहने लगे, ये कहानी हर परदेसी की है। अगर यहाँ मेहनत करते-करते कोई मर जाए तो घरवाले ये सोचते हैं कि तनख़्वाह जो इसे अदा की जाएगी, इससे इसकी मैयत पाकिस्तान मंगवाने से बेहतर है कि इसे वहीं किसी वेलफेयर के हाथों दफ़न करवा दिया जाए। बेटा, ये दुनिया ही इतनी मतलब परस्त है। हम जो पैसा कमाते हैं ना, वही पैसा हमारा दुश्मन बन जाता है। जब भी घर जाने का सोचो तो घर वालों को कोई ना कोई काम याद आ जाता है, जिसकी वजह से हमारा जाना कैंसल हो जाता है। बच्चे कब पैदा होते हैं, कब स्कूल जाने लगते हैं, कुछ पता नहीं। अगर कोई कमारा परदेस पहुँच जाए तो हर साल इसे अगले साल का आसरा देकर इसकी शादी की उम्र ही निकाल देते हैं। और अगर कोई तंग होकर पाकिस्तान पहुँच जाए तो वो फिर हाली हाथ खड़ा रह जाता है। इससे पूछा जाता है कि अपने साथ क्या लाए हो? भाई का एक-एक लफ्ज़ मेरे दिल को लग रहा था। मुझे ये महसूस हो रहा था जैसे भाई के साथ भी इनके घर वालों का रवैया अच्छा नहीं है। मेरे घर से बार-बार फ़ोन आ रहे थे मगर सरफराज भाई ने कहा था कि कुछ दिन इन लोगों को इग्नोर करो ताकि इन्हें भी मालूम हो कि किसी के
ساتھ غلط کرنے کا کیا انجام ہوتا ہے؟ یہ بات میرے دل کو بھی لگتی تھی۔ میں پچھلے کئی روز سے گھر پر تھا، لیکن سرفراز بھائی معلوم نہیں کس وقت کام پر جاتے تھے، مسلسل ہی گھر تھے۔ جب میں نے پوچھا تو مسکرا دیے اور کہنے لگے، میں لمبی چھٹیوں پر ہوں۔ ان کے فلیٹ میں ہر قسم کی سہولت موجود تھی۔ میں جب کام سے لوٹا تو کھانا تیار رکھا ہوتا تھا۔ اب اکثر سرفراز بھائی گھر نہیں ملتے تھے، وہ رات کو دیر سے گھر پہنچتے۔ میں نے ایک دو بار ان کے احترام میں کھڑے ہونے کی کوشش کی تو انہوں نے مجھے سختی سے منع کر دیا کہ دن بھر ڈیوٹی کرتے ہو، میں جب بھی گھر واپس آؤں تمہیں اٹھنے کی یا کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں دل ہی دل میں حیران رہتا کہ سگے باپ بھائی سے زیادہ محبت تو مجھے یہ دور کا رشتہ دار دے رہا ہے۔ 2 ماہ بعد میرا گھر سے رابطہ ہوا تو گھر والوں نے گھما پھرا کر مجھ سے یہی سوال پوچھا کہ اس بار میں کہاں نوکری کر رہا ہوں، میری تنخواہ کیا ہے؟ تو میں نے کچھ سوچ سمجھ کر انہیں بہت تھوڑی تنخواہ بتا دی اور کہا کچھ دن میں گھر پیسے نہیں بھیج سکوں گا کیونکہ میرے دوستوں نے ادھار پیسے لے کر میرا علاج کروایا ہے۔ مجھے اب اپنی اس قلیل تنخواہ میں سے اپنا قرض بھی اتارنا ہے۔ یہ سن کر میری اماں اور بھائیوں کا باقاعدہ موڈ خراب ہو گیا اور میں نے بھی سلام دعا کر کے فون بند کر دیا۔ دل ہی دل میں نے خدا کا شکریہ ادا کیا۔ سرفراز بھائی نے مجھے مل کر اچھی خاصی دنیا داری سکھا دی تھی۔ اب پاکستان سے مجھے فون بھی نہیں آتا تھا۔ سرفراز بھائی رات کے پہر میں جب بھی ملتے تو مجھے یہی کہتے، بیٹا اپنے لیے کچھ سیونگ کرو تاکہ پاکستان جاؤ تو تمہارے پاس کم سے کم کوئی چھوٹا موٹا کاروبار کرنے کے پیسے تو ضرور ہوں۔ اور میں نے بھی ان کی یہ بات پلوں سے باندھ لی تھی۔ 6 ماہ تک میں نے مسلسل اپنے پیسے جوڑے اور پھر کبھی کبھار تھوڑے بہت پیسے اپنے گھر بھی بھیجنا شروع کر دیے تھے۔ والدہ کبھی غصے سے اور کبھی پیار سے مجھ سے میری ساری تنخواہ کا تقاضا کرتی تو میں انہیں گھما پھرا کر جواب دے دیتا۔ کمپنی نے مجھے رہائش بھی دے دی تھی۔ میں سرفراز بھائی کے پاس سے اپنی رہائش گاہ پر پہنچ گیا۔ جب میں سعودی عرب پہنچا تو میں ایک 20 سال کا جوان تھا، لیکن اب مجھے اتنا تجربہ ہو گیا تھا کہ میری سوچ 35 سال کے ایک سمجھدار مرد جتنی تھی۔ چھٹی والے دن میں سرفراز بھائی سے ملنے پہنچتا تو مجھے فلیٹ پر ہی ملتے تھے۔ ایک بار سرفراز بھائی کے ساتھ میں باہر گھومنے نکلا۔ میں ان کے ساتھ بات کرتا جا رہا تھا اور لوگ پیچھے مڑ مڑ کر حیرت سے میری طرف دیکھ رہے تھے، جیسے کہ میں کوئی پاگل ہوں۔ مجھے یہ دیکھ کر شدید حیرت ہوئی اور جب میں نے سرفراز بھائی سے اس بات کا ذکر کیا تو مسکرانے لگے۔ سرفراز بھائی مجھ سے تھوڑے دور کھڑے ریکنگ پکڑے آسمان کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ہم کافی دنوں بعد ہوٹل پر کھانا کھانے آئے تھے۔ جب میں کھانے کا آرڈر دینے لگا تو وہ اٹھ کر کسی ضروری کام کا کہہ کر باہر نکلے۔ جب میں نے 2 پلیٹرز کی سرونگ منگوائی تو وہ ویٹر حیرت سے میری طرف دیکھنے لگا، پوچھنے لگا، سر یہ دوسرا پلیٹر کس کے لیے ہے؟ میں نے مسکرا کر کہا، بھائی میرے بڑے بھائی میرے ساتھ ہی کھانا پر موجود ہیں، وہ بھی اٹھ کر باہر گئے ہیں۔ وہ ویٹر حیرت سے میری طرف دیکھتا ہوا چلا گیا اور میں سر جھٹک کر کھانے کی طرف متوجہ ہو گیا۔ سرفراز بھائی 5 منٹ بعد واپس آ کر ٹیبل پر بیٹھ گئے۔ اچانک میرے واٹس ایپ پر پاکستان سے میسج آیا۔ میں اس کو دیکھنے لگا۔ اچانک مجھے شرارت سوجی۔ سرفراز بھائی کسی گہری سوچ میں گم تھے۔ میں نے اپنی اور ان کی تصویر بنا لی۔ یہ دیکھ کر میں حیران تھا کہ میری تصویر تو فون میں بن چکی تھی، لیکن سرفراز بھائی کی تصویر نہیں بن پا رہی تھی۔ میں بار بار تصویر بنانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اچانک بھائی کی نظر مجھ پر پڑی اور مسکراتے ہوئے میری طرف دیکھنے لگے۔ نہ جانے کیوں ان کی مسکراہٹ سے مجھے عجیب طرح کا خوف محسوس ہوا۔ تھوڑی دیر بعد وہ یہ کہہ کر اٹھ کر چلے گئے کہ انہیں اپنے کسی دوست سے ملنے جانا ہے اور میں اپنی رہائش گاہ پر پہنچ گیا۔ 2-3 روز بعد روز بھائی کا میسج نہیں ملا تو میں نے ان کے رہائش گاہ کا چکر لگایا تو باہر تالا لگا تھا۔ میں نے پڑوسیوں سے پوچھا تو وہ حیرت سے میری طرف دیکھنے لگے اور کہنے لگے، یہ فلیٹ تو کافی عرصے سے بند پڑا ہے۔ میرے کانوں میں ایک دم سائے سائے ہو رہی تھی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے زور سے خود کلامی کی۔ میں نے فون نکال کر سرفراز بھائی کا نمبر ملانا شروع کر دیا، مگر نمبر مسلسل بند تھا۔ مجھے ایک دم بے انتہا فکر ہوئی۔ میں واپس اپنی رہائش گاہ پر پہنچ گیا۔ مسلسل کئی روز تک میں بھائی کا نمبر ملاتا رہا۔ پھر ایک روز چھٹی والے دن میں اسی بلڈنگ میں پہنچ گیا۔ وہاں کے چوکیدار سے پوچھا کہ فلیٹ نمبر 229 میں رہنے والا سرفراز احمد کب سے اپنے فلیٹ پر نہیں؟ وہ مجھے خوفزدہ نظروں سے دیکھنے لگا اور پھر مجھے بلڈنگ کی مینجمنٹ کے پاس لے گیا۔ ان لوگوں نے پہلے مجھ سے میری شناخت مانگی تو میں نے کہا میں ان کا کزن ہوں اور پچھلے کچھ دن سے ان سے رابطہ نہیں ہو رہا، اس لیے میں سخت پریشان ہوں۔ انہوں نے جو بات بتائی وہ سن کر میرے پیروں نیچے سے زمین ہی کھسک گئی۔ سرفراز بھائی تو 2 سال پہلے ہی ایک ٹریفک حادثے میں بہت بری طرح سے زخمی ہو کر وفات پا چکے تھے۔ 3 ماہ تک ان کی میت سردخانے میں رکھی تھی۔ ان کے گھر والوں نے کہا تھا کہ سعودی عرب کے ہی کسی قبرستان میں دفنا دیا جائے تو ان کے یار دوستوں نے ان کی تدفین کے انتظامات مکمل کیے تھے۔ یہ سن کر میرا دل خون کے آنسو رونے لگا۔ مطلب وہ بے چین اور دکھی روح میری مدد کرنے کے لیے ہی مجھے تک پہنچی تھی۔ مجھے ہوٹل کے ویٹر کا خوفزدہ چہرہ یاد آیا تھا جب میں مسلسل سرفراز بھائی کے ساتھ بات کر رہا تھا اور وہ دوسرے لوگوں کو کھانا دیتے ہوئے بار بار میری طرف دیکھے جا رہا تھا۔ میں اس روز بڑے دکھی دل کے ساتھ اپنی رہائش گاہ پر پہنچا۔ ابھی میں سونے کے لیے لیٹا ہی تھا کہ اچانک میرے کمرے کا دروازے پر ہلکا سا کھٹکا ہوا اور دروازہ کھول کر سرفراز بھائی اندر آ گئے۔ میں انہیں دیکھ کر ڈرا نہیں بلکہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ وہ میرے سامنے بیٹھے تھے۔ کچھ دیر چپ رہنے کے بعد کہنے لگے، جب میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا تو میں کئی روز زندگی اور موت کے بیچ میں جھول رہا تھا۔ میرے دوستوں نے بھی کوشش کی تھی کہ میرا علاج
करवा लें, लेकिन मैं बहुत बुरी तरह से ज़ख्मी था। मेरी तो आखिरी वक़्त में तुम्हारी भाभी और बच्चों से भी बात नहीं हुई थी। मैं बेहोश पड़ा था। मेरे दोस्तों ने बार-बार पाकिस्तान राब्ता कर रहे थे, क्योंकि वो लोग जानते थे कि मैं पीछे एक बहुत बड़ा ख़ानदान छोड़कर यहाँ कमाने आया था। मेरे दोस्त बड़े दुःख के साथ मेरे बेहोश वजूद के सामने खड़े होकर जब वो बातें कहते थे, तो मैं सब कुछ सुन कर अंदर ही अंदर रोता रहता था, और फिर मैंने दम तोड़ दिया था। मेरी वापसी पर काफ़ी रकम लग गई थी। मेरे दोस्त ने एक बार फिर इसी उम्मीद पर घर वालों से रब्ता किया, तो मेरे बाप ने रोते हुए कहा, इनका बेटा तो चला गया, लेकिन पीछे घर के हालात इस बात की इजाज़त नहीं देते कि वो अपने परदेसी बेटे की मैयत को वापस ला सकें। इसलिए उन्होंने दरख्वास्त की थी कि वो पाकिस्तानी मज़दूरों और किसी फलाही तंजीम की मदद से मेरी मैयत को सऊदी अरब में ही दफन करवा दें। मैं बड़े ध्यान के साथ इनकी बातें सुन रहा था। सरफराज भाई कहने लगे, अगर बाप मर जाए तो बच्चे यतीम हो जाते हैं। मेरी बीवी बच्चों को न जाने इन लोगों ने किस हाल में रखा होगा। मेरी छोटी बेटी मेरी सऊदी अरब आमद के 2 माह बाद पैदा हुई थी। मैं जब भी इसके खिलौने लेकर बेचता था, तो यही सोचता था, अगली बार मैं खुद जाऊंगा अपनी गुड़िया के खिलौने लेकर इसे गोद में उठाकर खूब सारा प्यार करूंगा। यूं ही देखते देखते मेरी बच्ची 3 साल की हो गई थी, लेकिन मैंने कभी इसे देखा नहीं था। भाई अब सिसकियां ले लेकर रो रहे थे, और मेरी भी आंखों में आंसू आ गए। हर बार मुझे अच्छी हालत में देखने वाले सरफराज भाई इसी तरह ज़ख्मी और टूटे फूटे दिखाई दे रहे थे, जैसे आज ही इनके साथ वो हादसा हुआ हो। वो मुझे ये नसीहत करते हुए वहां से गायब हो गए, कभी किसी के लिए इतनी कुर्बानी मत देना कि इसे तुम्हें ही कुर्बान करते हुए ज़रा भी अफसोस ना हो। मैं इनकी बातें और इनकी दास्तान सुनकर अंदर से हिल चुका था। मैंने वक्त देखा तो अभी 4 ही बजे थे। पाकिस्तान कॉल करने का भी कोई फ़ायदा नहीं था। मेरी तबीयत बहुत अजीब हो रही थी। अगले रोज़ मैंने छुट्टी कर ली, और दिन के वक्त जब घर फ़ोन किया, तो मैंने बहाने बहाने से अम्मी से पूछा कि इनकी कज़न के बेटे सरफराज भाई का कुछ अता पता मालूम है। तो वो मेरी तरफ देखकर कहने लगी कि बेटा, तुम क्यों पूछ रहे हो? इसका तो 2 साल पहले ही बहुत बुरी तरह से एक्सीडेंट हुआ था। कुछ रोज़ अस्पताल में था और फिर फौत हो गया। इस गरीब की तो मैयत भी पाकिस्तान नहीं लाई जा सकी थी। और फिर फ़ायदा बाजी ने भी बहुत गलती किया, दुल्हन को इसके बच्चों समेत घर से निकाल दिया। दुल्हन के बाप और भाई ने कोशिश की थी कि वो सरफराज के हिस्से में से कुछ तीनों बच्चों के नाम कर दे, लेकिन बाजी और बाई ने ऐसा कुछ नहीं होने दिया था। मुझे अब सऊदी अरब में काम करते हुए 6 बरस होने वाले थे। मैंने अपने पास इतने पैसे जमा कर लिए थे कि पाकिस्तान पहुंचते ही मैं अपने लिए एक अच्छा सा कारोबार कर सकूं। यहाँ की साथ मेहनत और अकेलेपन ने मुझे अंदर से खोखला सा कर दिया था। मैंने अब्बा और अम्मा से बात की कि मैं पाकिस्तान वापस आना चाहता हूँ। उनका रवैया मुझसे बहुत सख्त हो गया। मुझे कहने लगे, क्या फ़ायदा ऐसी जवान औलाद का जो माँ बाप के बुढ़ापे का सहारा न बन सकें और इनकी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करवाने में इनकी मदद कर सकें। अगर तुम बाहर रहते हो, तो ये क्यों नहीं सोचते कि तुम्हारे घर वालों के कितने मसले मसाइल अभी हल होने बाकी हैं। सारी दुनिया के बेटे दूर परदेश में कमा रहे हैं, कोई भी तुम्हारी तरह हिम्मत हार कर घर वालों को परेशान नहीं करता। अम्मा अब्बा ने मुझे सख्त सुस्त बातें सुनाई, जिन्हें सुनकर मेरा मूड बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था, और मैंने कोई बिना कोई जवाब दिए ही फ़ोन रख दिया था। मैं दिल ही दिल में पुख्ता इरादा कर चुका था कि मुझे क्या करना है। मैंने मज़ीद 6 माह यहाँ रहकर अपने हाथ मज़बूत किए, और एक दिन बिना बताए ही पाकिस्तान जाने की तैयारी कर ली। जिस रोज़ मुझे पाकिस्तान जाना था, इसी रोज़ रात को फिर से सरफ़राज़ भाई मेरे पास आए थे। इनके पास एक छोटा सूटकेस था। उन्होंने मेरे सामने रखते हुए कहा, शाहिद, तुम्हारे पास मेरी अमानत है। जैसे ही पाकिस्तान पहुंचे तो अपने भाभी और बच्चों से मिलकर ये इन्हें दे देना। और फिर मुझसे गले लगकर मिलकर रुखसत हो गए। आज इनकी आंखों में बेतहाशा दर्द था। एयरपोर्ट पर जब सूटकेस को खोला गया, तो इसमें बच्चों के लिए कपड़े, खिलौने और भाभी के लिए तोहफे थे। वो रात को मुझे एक बारी रकम भी देकर गए थे, जो शायद इन्होंने पाकिस्तान जाने के लिए जमा कर रखी थी। मैं जब वेटिंग रूम में बैठकर अनाउंसमेंट का इंतजार कर रहा था, तो सरफराज भाई सफ़ेद कपड़ों में मेरे बराबर में ही बैठे हुए थे, और हम दोनों ऐसे बात कर रहे थे जैसे दो आम इंसान करते हैं। इस रोज़ मुझे सऊदी अरब की सरजमीन से रुखसत करने वाला कोई इंसान नहीं था, बल्कि एक दुखी बाप और मजलूम शोहर की रूह थी। मैं जब अचानक पाकिस्तान पहुंचा और मैंने रात को अपने दरवाजे पर दस्तक दी, तो सभी लोगों के मुंह हैरत से खुले के खुले रह गए। अम्मा अब्बा ने मुझे गले लगाया और हैरत से पूछने लगे, बेटा, तुमने वापसी के बारे में किसी को बताया भी नहीं? तो मैंने अजीब से अंदाज में मुस्कुरा कर कहा, अब्बा, अगर बता देता तो अब यहाँ ना होता। हर बार की तरह कोई ना कोई मजबूरी सुनाकर मुझे सऊदी अरब ना छोड़ने पर मजबूर कर दिया जाता। वो छोटा सूटकेस जो सरफराज भाई की माना था, मैंने हाथ सर पर अपने सामने एक कमरे में महफूज रखा। मेरी बहनों और भाभीयों की नज़र मुसलसल इस पर गड़ी थी। इन्हें लगता था कि इनके लिए बाहर से कुछ तोहफ़ लाया हूँ। जैसे ही मेरा मूड ठीक होगा, मैं इन्हें सौंप दूंगा, लेकिन मैं जानता था मुझे जल्द अज जल्द ये अमानत इनके मालकान तक पहुँचानी है। घर वालों का रवैया कुछ खास अच्छा नहीं था। मैं तीसरे रोज़ ही सरफराज भाई के घर जा पहुंचा था। देखा तो अच्छा खासा मकान बना हुआ था, 2 गाड़ियां भी खड़ी थी। हाला बड़ी मोहब्बत से मिली और कहने लगी, मेरी नसरीन से कुछ दिन पहले ही बात हुई थी, इसने तो तुम्हारी वापसी का नहीं बताया था।
خیر ہے اچانک ہی واپس آ گئے ہو؟ میں نے کہا خالہ پردیس میں زندگی کاٹنا بہت مشکل ہے، اور ویسے بھی میرا ایکسیڈنٹ ہوا تو مجھے میرے سارے دوستوں نے یہی مشورہ دیا تھا کہ اس بار اللہ نے تمہاری جان بچا دی، جیسے ٹھیک ہو جاؤ کچھ عرصہ کما کر گھر واپس پہنچ جانا، یہاں پر کوئی چھوٹا موٹا کاروبار کروں گا، اب واپس نہیں جاؤں گا۔ میرے ایکسیڈنٹ کا سن کر ان کے چہرے پر ایک لمحے کے لیے کوئی سایہ سا لہراتا ہے، شاید ماں کا دل تھا اپنے بیٹے کی یاد نے ستایا ہو۔ میں نے ان سے سرفراز بھائی کا افسوس کیا تو منہ پر دوپٹہ رکھ کر رونے لگی اور کہنے لگی جوان بیٹا تھا، گھر کی ضروریات پوری کرنے کے لیے پردیس گیا تھا، بہت محنت کی اس نے وہاں پر، یہاں پر تمہارے حالوں نے اس کے پیسے سے کاروبار کر لیا تھا، اللہ نے بڑا احسان کیا کہ بچوں کے سر پر چھت بھی اپنی ہو گئی اور کاروبار بھی بہت بہتر ہو گیا۔ جس وقت سرفراز کا ایکسیڈنٹ ہوا نا، اس وقت سارا پیسہ پھنسا ہوا تھا، ہم نے بڑی کوشش کی کہ اسے اپنے دیس کی مٹی میں ہی دفن کر سکیں، لیکن نہیں ہو سکا۔ میں غور سے بیٹھ کر ان کے چہرے کی طرف دیکھ رہا تھا، میں تو یہ بھی نہیں بتا سکا کہ میں ان کے مرحوم بیٹے سے مل کر کیسا محسوس کر رہا تھا، اور وہ دنیا سے جانے کے بعد بھی اپنی بیوی اور بچوں کے بارے میں کس قدر پریشان ہے۔ میں نے بہانے سے ان سے زہرا بھابھی اور بچوں کے متعلق پوچھا تو کہنے لگی بیٹا کیا بتائیں، رشتہ دار بڑے لالچی نکلے، اب عدت بھی پوری نہیں ہوئی تھی کہ اس کے گھر والے پہنچ گئے اور کہنے لگے کہ ہمیں تو سرفراز کا حصہ چاہیے۔ میں نے بڑا سمجھایا کہ ابھی تو بچے چھوٹے ہیں، بڑے ہو جائیں تو پھر دیکھتے ہیں، لیکن وہ تو بضد تھے، اس مکان کو بیچ دو اور سرفراز کا حصہ دے دو۔ اب تم بھی بتاؤ، اس مکان کے علاوہ تو ہمارا کوئی سہارا بھی نہیں، اگر اسے بیچ دیتے تو پھر ہم کہاں جاتے؟ بس اسی بات پر کچھ تلخی ہوئی تو ہماری بھابھی بچوں کو لے کر فوراً میکے چلی گئی، اور لوگ تو بس اسی کوشش میں ہیں کہ کچھ نہ کچھ کر کے یہ مکان بک جائے اور وہ رقم اس کے باپ اور بھائی ہتھیلے لیں۔ ارے ابھی تو زہرا جوان ہے، میں اس سرفراز کا حصہ دے دوں اور کل کو کسی غیر کے ساتھ شادی کر کے اس کے بچے رول دے تو پیسے تو سارے ان کے نانا اور ماموں ہڑپ کر لیں گے، بچوں کا کیا فائدہ ہوگا؟ وہ بڑے جذباتی انداز میں یہ سب بتا رہی تھی تو میں نے بڑے افسوس کے ساتھ ان کی طرف دیکھا۔ سرفراز بھائی کا چہرہ ایک دم میرے ذہن میں آ گیا، مجھے کھانے کے لیے روکتی رہ گئی تھی، لیکن میں فوراً وہاں سے اٹھا تھا۔ میں اب زہرا بھابھی کے گھر پہنچا تو کیا دیکھتا ہوں کہ سرفراز بھائی کے تینوں بچے میل کے چلے کپڑوں میں گھوم رہے تھے، بھابھی خود بھی کافی پریشان حال تھی، ان کے گھر کا صحن کچا تھا۔ مجھے دیکھ کر افسردہ سی ہو گئی، میں نے بچوں کو بلا کر انہیں پیار کیا، ان کے ابا مجھے لے کر صحن میں ہی بیٹھ گئے، بڑے دکھی دل کے ساتھ بتایا کہ میری خالہ نے ان کے ساتھ کیا کیا۔ میں سن کر افسوس ہی کر سکتا تھا۔ پھر انہوں نے دبے دبے لفظوں میں بتایا کہ جب ستارہ واپس آئی ہے میری بہویں بھی کچھ خوش نہیں ہیں، میری بیٹی بڑی صبر والی ہے، ہر وقت کام کاج میں خود کو مصروف رکھتی ہے، لیکن پھر بھی بچے تو نہ سمجھ ہیں، اگر کوئی شرارت کرتے ہیں تو فوراً انہیں تانا دیا جاتا ہے کہ تمہارے باپ کا گھر نہیں۔ میرا اسی بات پر بہوؤں کے ساتھ لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے، میرے ہوتے ہوئے ہی میری بیٹی کا یہ حال ہے، اگر میں چلا گیا تو نہ جانے ان بچوں کا کیا ہوگا۔ میری نظر مسلسل زہرا بھابھی پر ٹکی ہوئی تھی، وہ مجھ سے 4-5 سال ہی بڑی ہوں گی، لیکن بیوگی کے صدمے میں انہوں برسوں کا مریض بنا رکھا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں ایک مضبوط فیصلہ کیا تھا، میں نے ان کے والد کے حوالے وہ سامان کیا جو سرفراز بھائی نے مجھے دیا تھا، اور یہ کہہ کر ان کے دوست کے پاس ان کی امانت رکھی تھی، اس کا ذکر وہ ان کے سسرال میں ہرگز نہ کریں۔ وہ رقم میں نے جان بوجھ کر نہیں دی، بھابھی نے میرے سامنے ہی جب سوٹ کیس کھولا تو ان کی آنکھوں سے ساون برس رہا تھا۔ میں چپ چاپ واپس لوٹا، کئی دن ادھر ادھر گھوم پھر کر میں نے ایک مناسب جگہ کرائے پر لی اور الیکٹرانکس کی دکان کھولی۔ میں نے یہ سب اتنی خاموشی سے کیا تھا کہ میرے گھر والوں کو جب یہ معلوم ہوا تو تقریباً چیخ پڑے۔ وہ اسی خیال میں تھے کہ مجھے مجبور کر کے واپس سعودی عرب بھیج دیں گے، پھر میری ماں بہن بھائی یہ سوچ کر خاموش رہ گئے کہ چلو اچھا کاروبار ہے، کچھ نہ کچھ تو گھر میں آیا کرے گا۔ جب میں نے گھر میں زہرا بھابھی سے نکاح کرنے کی بات کی تو ہمارے گھر میں بہت بری طرح سے ہنگامہ پھوٹ پڑا۔ میری ماں نے جیسے ہی زہرا بھابھی کے بارے میں غلط بات کرنے کی کوشش کی تو میں نے بڑی سختی سے انہیں خاموش کروا دیا اور یہ اچھی طرح سے بتا دیا کہ اب میں وہ چھوٹا موٹا شاہد نہیں بلکہ 6 سال پردیس کی ہاک چھاننے والے ایک سمجھدار انسان ہوں۔ میں نے انہیں صاف کہہ دیا تھا کہ اگر وہ رشتہ نہیں کریں گے تو میں محلے کے ہی 2 بزرگ لے جا کر ان سے نکاح کر لوں گا، اور ساتھ ہی یہ شرط بھی رکھی کہ اگر گھر والے چاہتے ہیں کہ میں ہر مہینے معقول رقم دوں تو میری زہرا سے شادی کروائیں۔ میں نے زہرا کے والد کو گھر سے نکلتے ہوئے ہی سب کچھ سمجھا دیا تھا۔ زہرا اس رشتے کے لیے راضی نہیں تھے، لیکن اس کے ابو نے اسے منا ہی لیا۔ سادگی سے نکاح کر کے جب میں زہرا کو لے کر گھر والوں کے سامنے گھر کے بجائے اپنے الگ لیے ہوئے کرائے کے مکان میں پہنچا تو سب ایک دم شوق میں رہ گئے۔ میں اچھی طرح جانتا تھا کہ ایک بیوہ سے نکاح کر کے میں خود تو کتنا بھی اس کے ساتھ اچھا سلوک رکھوں، لیکن میرے گھر والے اور رشتہ دار کبھی بھی اسے جینے نہیں دیں گے، اس لیے میں نے سوچ سمجھ کر سارا انتظام پہلے ہی کر رکھا تھا۔ میری ماں نے مجھے روایتی دھمکی بھی دی تھی کہ وہ مجھے دودھ نہیں بخشے گی، مگر میں ڈھیٹ بنا رہا۔ میں نے موت کے قریب جا کر زندگی کی اہمیت کو جان لیا تھا۔ شادی کی پہلی رات ہی میں نے زہرا کو اس کے سابقہ شوہر کا جمع ہوا
پیسہ دے دیا تھا اور کہا تھا یہ ان کے دوستوں نے ان کی امانت سنبھال کر رکھی تھی۔ میں جانتا تھا کہ اسے کچھ وقت کی ضرورت ہے، اس لیے اس پر کوئی زور زبردستی نہیں کی اور اسے کہا کہ وہ تینوں بچے مجھے اپنی سگی اولاد سے بھی زیادہ عزیز رہیں گے اور ان کے مستقبل کے لیے مجھ سے جو بن پڑے گا میں کروں گا۔ ہماری شادی کو 7 سال ہو چکے تھے۔ اللہ نے مجھے 2 بیٹیوں سے نوازا تھا، کاروبار اچھا چل رہا تھا۔ کچھ عرصے بعد اماں بھی مجھ سے راضی ہو گئی تھی۔ امید ہے کہ جلد ہی اپنا گھر بھی بنا لوں گا۔ زہرا نے سرفراز بھائی کے سارے پیسے بچوں کے لیے رکھ دیے تھے جو ان کا حق بھی بنتا تھا۔ پردیس جانے والے سارے بھائی اس حقیقت کو اپنے ذہن میں رکھیں کہ اپنے بیوی اور بچوں کے لیے اپنی پوری دنیا ہے۔ اگر آپ کو کچھ ہو جاتا تو انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ باقی لوگوں کے لیے آپ صرف ATM مشین ہے، تو اپنے پیاروں کے لیے کچھ انتظام لازمی کریں تاکہ کل کو آپ بھی ایسی تکلیف سے بچ سکیں۔ آپ کو آج کی کہانی کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ کہانی اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔